बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं MH नादिर। आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल एस्ट्रो नेक्स्ट। ये हफ़्ता कैसा रहेगा? मेरा ये हफ़्ता होगा 5 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान। तो आइए शुरू करते हैं बुर्ज हमल एरीज से। बुर्ज हमल में इस वक्त बाकिस्मत सितारे शम्स मुश्तरी मौजूद हैं। सियारा मुश्तरी बवजह शम्स गुरूब है, ताहम जल्द ही तुलू हो जाएगा। ये सियारे असर कायम करेंगे। आपकी लोगों में PR बढ़ेगी, PR में इजाफा होगा, आप पर भरोसा किया जाएगा, आपकी इज़्ज़त व वक़ार में समाजी सतह पर इजाफा होगा। जो लोग शोहरत याफ्ता हैं उनकी शोहरत में मज़ीद इजाफा होगा। जिन अफराद का ताल्लुक़ हुकूमत और सियासत से है उनके लिए ये दोनों सियारे कारआमद साबित होंगे। इस तरह आपके खाना माल में ज़ोहरा अतारत की मौजूदगी रुपए के मामले में बेहतरी पैदा करेगी। कारोबार करने वाले अफराद को ज़ायद प्रॉफिट हासिल करने में आसानी रहेगी। गैर कारोबारी अफराद को मुख्तलिफ असबाब से पैसा कमाने का रास्ता मिलेगा। इसके अलावा रूहानी और मजहबी उमूर में दिलचस्पी में इजाफा होगा। मोहब्बत के मामले में बेहतरी हासिल होगी। महबूब का भरपूर ताउन और वफा का यकीन हासिल होगा। शरीकी हयात से ताल्लुकात में बेहतरी नज़र आ रही है। मुलाजिम पेशा अफराद को काम में बेहद आसानी हासिल होगी। बेरोज़गारों को रोज़गार मिलेगा। कानूनी मामलात में सुस्त रवी और ताख़ीर का सामना रहेगा। दोस्तों से ताल्लुक़ में कोई ख़ास पेशरफ्त ना होगी। ज़ाती सेहत का सियारा अतारद खाना सेहत को अच्छी नज़र से देख रहा है, लिहाजा सेहत से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम मामलात में बेहतरी और अच्छाई नज़र आती है। बुध टॉरस सौर 5 अप्रैल से 11 अप्रैल आपका हाकिम सियारा ज़ोहरा आपके बुर्ज सौर में मौजूद रहकर खुशी और फरहत का एहसास दिलाएगा। गमगीन और हालात के मारे हुए टॉरस अफराद को दिली तौर पर तसल्ली नसीब होगी। सियारा अतारत जो आपके माली मामलात का हाकिम सियारा है वो भी आपके बुर्ज में ज़ोहरा के साथ ही मुकीम है। ये सियारा माली उमूर में बेहतरी लाएगा, इल्म में इजाफा करेगा। कारोबार करने वालों को नए नए मनसूबे और तरगीबात सूझेंगी। इसके अलावा आपकी बोलचाल और सलीक़े गुफ्तगू को बेहतर बनाएगा। सियारा शम्स और मुश्तरी खाना नंबर 12 में रहकर कानूनी और अदालती उमूर में बड़ी और अहम पेशरफ्त लाएंगे। सियासी अफराद जिन पर मुकदमात हैं उनके लिए दोनों सियारे साजगार साबित होंगे। उसके अलावा गैर मुल्की उमूर में बेहतरी लाएंगे। अजीज़ व अकारिब से इख्तलाफात राय का ख़तरा रहेगा और दोस्तों से ताल्लुक़ रखने वाले मामलात में मायूसी होगी। सेहत के मामले में ये हफ़्ता नहायत सूदमंद होगा। महबूब के साथ बातचीत में तेज़ी आएगी। शरीकी हयात से ताल्लुक़ मुनासिब रहेगा। सफरी उमूर में अच्छी खबर लाएगा। आर्ट के शोबे से ताल्लुक़ रखने वालों को कामयाबी मिलेगी। सेहत का सियारा ज़ोहरा बेहतर है। सेहत आप लोगों की ठीक रहेगी। बुर्ज जोज़ा जेमिनी 5 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान। बुर्ज जोज़ा से सियारा मरीख के निकल जाने के बाद तबीयत में खुशगवार असर पैदा हो चुका होगा। ये सियारा आपके खाना माल में रहकर माली उमूर में तेज़ी लाएगा। पैसा आने का मुकम्मल इम्कान नज़र आता है। मुलाजिम पेशा अफराद के लिए ये हफ़्ता बेहतर मगर काम में इजाफा भी ला सकता है। मुखालिफिन से सुलह हो जाएगी। अजीज़ों से ताल्लुक़ में बेहतरी मिलेगी। दोस्तों से फ़वायद हासिल करने के लिए अच्छा वक्त है। सोशल मीडिया पर गैर मुल्की दोस्त तलाश करने वालों को कामयाबी मिलेगी। जो दोस्त दूसरे ममालिक में हैं उनसे माली फ़वायद अगर लेना चाहते हैं तो मौजूदा वक्त साथ देगा। मोहब्बत के मामले में कामयाबी मिलेगी। शरीक हयात से ताउन मिलेगा। सफरी उमूर में मिले जुले सियारे हैं। सियासी अफराद के लिए यह हफ़्ता जोड़ तोड़ करने के लिए मुआवन साबित होगा। कर्जा लेने और अप्लाई करने के लिए सियारा मरीख की चाल अच्छी है। घरेलू ख़वातीन पर बोझ बढ़ेगा। घर में मेहमानों की कसरत का इम्कान नज़र आता है। कानूनी उमूर में आसानी मिलेगी। खैराती और ज़कात और चंदा लेने वाले अफराद को कामयाबी मिलेगी। ज़ाती
सेहत का सियारा मरीख अच्छी पोजीशन में है, सेहत आप लोगों की बेहतर रहेगी। और सरतान कैंसर 5 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान बुर्ज सरतान में सियारा मरीख मौजूद है। ये सियारा आपकी हिम्मत और हौसला बढ़ाने में मुआवन साबित होगा। आर्मी और पुलिस के शोबे वाले हजरात के लिए ये मरीख अच्छा है और आम आदमी के लिए बेहतर तो है, मगर जब वो अपने जज्बात और गुस्से को कंट्रोल करना जानता हो, वरना बसूरत दीगर झगड़े की तलवार सर पर लटकती रहेगी। खाना नंबर 10 और 2 जो रुपए और इज़्ज़त से ताल्लुक़ रखते हैं, इन दोनों मामलात के लिए ये हफ्ता अच्छी खबरें लाएगा। कारोबार करने वालों को बड़े फ़वाइद हासिल होने का मुकम्मल इम्कान मालूम होता है। बड़े बड़े ओहदों पर फायज़ अफराद पर जो तरक्की के मुंतज़िर हैं, उनकी फ़ाइल अपनी मतलूबा जगह पर चली जाएगी और उस पर गौर व फिक्र शुरू हो जाएगा। आर्मी से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े बड़े रैंक वाले कैंसेरियन अफसरान को भी तरक्की के लिए तैयार रहना चाहिए। दोस्तों से खुशगवार ताल्लुक़ बनेगा, नए नए दोस्त भी बन सकते हैं। मोहब्बत के मामले में बेहतरी रहेगी। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामले में ये हफ़्ता बेहतर रहेगा। सफरी मामलात में ताख़ीर होने का इम्कान नज़र आता है। रूहानी उमूर में अदम दिलचस्पी रहेगी। तालीमी उमूर में बेहतरी नज़र आ रही है। सेहत का सियारा अच्छी पोजीशन में, मुश्तरी अच्छी पोजीशन में है, सेहत आप लोगों की अच्छी रहेगी। बुर्ज असद लियो 5 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान असदी अफराद के माली उमूर का सियारा अतारत दीगर और सियारों के साथ मिलकर आपके खाना माल पर अच्छी नज़रात बनाए हुए आपके माली मामलात को बेहतरी की तरफ लाएगा। कारोबारी और गैर कारोबारी अफराद को वसाइल हासिल होंगे, जिससे बात आगे बढ़ेगी। गैर मुल्की सफ़र बिलखुसूस उम्रा वगैरह के लिए ये हफ्ता साजगार साबित होगा। रूहानी खुशी हासिल होगी, सफ़र का मकसद पूरा होगा। आला तालीम हासिल करने वालों को बड़ी कामयाबी मिलने का रोशन इम्कान नज़र आता है। मामलात इश्क व मोहब्बत में खुशकिस्मती मिलेगी नज़र आएगी। अज़दवाजी उमूर में शरीक हयात से मुनासिब रवैया रहेगा। शिराकती उमूर में सुस्त रवि रहेगी। मुलाजमत करने वालों को काम में बेहतरी और आसानी हासिल रहेगी। कानून में सख्त हालात से वास्ता पड़ सकता है। सियासी वर्कर और लीडर उनको मोहतात रहना चाहिए। पुलिस केस भी बन सकता है। नज़दीकी सफ़र के लिए ये हफ्ता बेहतर साबित ना होगा। रिश्तेदारों से ताल्लुक़ में बेहतरी रहेगी। अजीज़ों से दावत का पैगाम मिल सकता है। साहिब औलाद असदी अफराद को औलाद के मामले में अच्छी खबर मिल सकती है। किसी चोरी चिकारी से वास्ता पड़ने का 50% इम्कान तो रहेगा। सेहत का सियारा ज़ोल फिल वक्त ठीक है, सेहत भी आप लोगों की अच्छी रहेगी। बुर्ज सुमला विरगो 5 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान आपका हाकिम सियारा अतारत जायद आमदन से ताल्लुक़ रखने वाले खाना नंबर 5 को देख रहा है। शेयर होल्डर्स और जल्द प्रॉफिट देने वाले स्कीमों और कारोबार में फ़ायदे के रोशन इम्कानात का इशारा मिल रहा है, यानी इनाम या लॉटरी के ज़रिए भी दौलत मिल सकती है आपको। इसके अलावा आपके माली उमूर का सियारा ज़ोहरा भी ताकतवर है। किसी न किसी तरीके से फ़ायदे हासिल होंगे। मुनाफा खोरों की चांदी होगी। शरीक हयात से ताल्लुक़ में बड़ी बेहतरी का इम्कान होगा। मोहब्बत के मामले में सियारे मुकम्मल तौर पे आपका साथ दे रहे हैं। सफरी मामले में भी 3 अदद 7 सियारे आपके हक़ में जा रहे हैं। रूहानी मामले में परवाज़ ऊँची रहेगी। मुलाजमती मामलात में सख्त हालात से वास्ता पड़ सकता है। किसी गलती की वजह से अफसरान की नज़र में आ सकते हैं। शिराकत करने वालों को मोहतात रहना होगा। अजीज़ों से ताल्लुक़ में गर्म जोशी रहेगी और अजीज़ों से अच्छी खबर मिलने का इम्कान भी होगा। दोस्तों से तावन मिलेगा। तालीमी उमूर में बेहतरी का इम्कान मालूम हो रहा है। आर्ट से ताल्लुक़ रखने वाले कामयाब। आपकी सेहत का सियारा ज़ोल मुकाबले पर रहकर आपको तंग कर सकता है। निज़ाम हज़म का ख्याल रखना होगा। अपने खाने पीने पे ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत रहेगी। बुर्ज मीज़ान लिब्रा
5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان آپ کا سیارہ زہرہ دوسروں سے پیسہ حاصل کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ کاروباری افراد کو ریکوری میں آسانی رہے گی۔ جن افراد کے وراثتی معاملے اٹکے ہوئے ہیں ان کے معاملات کو نئی راہ ملے گی اور مسائل حل ہونے کا امکان نظر آتا ہے۔ آپ کے خانہ مال کا حاکم سیارہ مریخ بھی خانہ مال کو دیکھ رہا ہے، جس سے پیسہ حاصل کرنے اور کمائی میں اضافے کا روشن امکان نظر آتا ہے۔ شراکتی معاملات میں خوش قسمتی حاصل رہے گی۔ مل کر کام کرنے کے لیے سیارہ مشتری اور شمس سازگار نظر آ رہے ہیں۔ ازدواجی معاملے میں شریک حیات سے محبت میں اضافہ ہوگا اور شریک حیات سے کسی مالی فائدہ بھی مل سکتا ہے۔ آرمی اور دیگر افواج سے بالخصوص نیوی کے افسران کی ترقی کا روشن امکان نظر آتا ہے۔ تاہم سیارہ مریخ جو کہ آبی برج میں ہے، لہٰذا پانی میں کام کرنے والوں کو محتاط بھی رہنا ہوگا، بالخصوص ماہی گیر محتاط رہیں۔ عشق و محبت و عشق کے معاملے میں کمزور پوزیشن ہے، لہٰذا اس معاملے میں کسی خاص پیش رفت کا امکان نہ ہوگا۔ ملازم پیشہ افراد کے لیے بھی کوئی خاص ہفتہ نہ گزرے گا۔ غیر ملکی امور اور غیر ملکی سفر کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا۔ عزیز و اقارب سے تعلقات میں گہرائی پیدا ہوگی۔ طبیعت کا رجحان تفریحات کی طرف رہے گا۔ ہو سکتا ہے اپنی حیثیت سے زیادہ خرچہ کر لیں۔ طرح طرح کے کھانوں کی طرف رجحان بھی بن سکتا ہے، یعنی عیاشی کی موڈ میں ہوں گے آپ۔ گھریلو خواتین کے لیے یہ ہفتہ امور خانہ داری کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ صحت کا سیارہ مقابلے پر ہے، صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا آپ لوگوں کو۔ برج عقرب اسکارپیو 5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان آپ کا سیارہ مریخ تالے سے اچھی نظر بنا رہا ہے، جس سے پھرتی میں اضافہ ہوگا۔ طبیعت میں مثبت رجحان بنے گا۔ اسی طرح سے خانہ مال پر شمس و مشتری کی نظرات مالی امور پر اچھے طریقے سے اثر انداز ہو رہی ہیں، جس سے پیسہ کمانے میں آسانی رہے گی۔ کاروبار کرنے والوں کے کام میں تیزی آئے گی اور پرافٹ حاصل ہوگا۔ ملازمت کے خانے میں اچھے سیاروں کی موجودگی کام میں آسانی اور ترقی لائے گی۔ افسران بالا آپ کے کام کی تعریف بھی کر سکتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں غم انگیز صورتحال سے واسطہ پڑنے کا امکان ہوگا۔ دھوکہ بھی مل سکتا ہے۔ ازدواجی معاملات میں خوشی حاصل ہوگی۔ اسٹاک مارکیٹ سے تعلق رکھنے والوں کے لیے یہ ہفتہ ملی جلی پوزیشن کو ظاہر کر رہا ہے۔ سفری معاملات میں تیزی پیدا ہوگی۔ روحانی اور مذہبی امور سے عملی طور پر دلچسپی پیدا ہوگی، تاہم کسی کے ساتھ مذہبی بحث و مباحثہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ قرض کے لین دین میں آسانی رہے گی۔ بینک سے لون اپلائی کرنا ہو تو موجودہ وقت آپ کے حق میں چل رہا ہے۔ قانونی امور میں آسانی حاصل رہے گی۔ عزیزوں سے اختلافات کا خطرہ ہوگا۔ تعلیمی امور میں بہتری رہے گی۔ میڈیکل اور سائنس کے شعبوں سے تعلق رکھنے والے طالب علموں کے علم میں اضافہ ہوگا۔ خانہ صحت میں اچھے سیاروں کا قیام بیمار افراد کو شفا یابی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ برج قوس سیجیٹیریس 5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان حاکم تالے سیارہ مشتری اور اس کے ساتھ سیارہ شمس خانہ نمبر 5 میں موجود ہیں، جو زائد آمدنی سے تعلق رکھتا ہے، انعام اور لاٹری سے تعلق رکھتا ہے، لہذا روپیہ حاصل کرنے کے مواقع حاصل ہوں گے۔ اس کے علاوہ دوسرے سیارے زہرہ اور عطارد، وینس اینڈ مرکری بھی خانہ مال کو دیکھ رہے ہیں، جس سے روپیہ پیسہ حاصل ہونے کا قوی امکان معلوم ہوتا ہے۔ کاروباری افراد کو بھاری پرافٹ حاصل ہونے کا اشارہ مل رہا ہے۔ شیئر ہولڈرز کو بھی اچھی خبر ملے گی اور پرافٹ حاصل ہوگا۔ عشق و محبت کے معاملے میں سیاروں کی پوزیشن آپ کے حق میں جا رہی ہے۔ محبوب سے وفا ملے گی اور محبت میں کامیابی ہوگی۔ گھریلو ماحول پرسکون رہے گا اور شریک حیات کا بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ والدین کو اولاد سے متعلقہ امور میں خوشخبری ملے گی۔ اکثر افراد کی کمیٹی یا لاٹری یا پرائز بانڈ نکلنے کا امکان نظر آتا ہے۔ اس ہفتے آپ لوگوں کو لاٹری
کو ضرور ٹرائی کرنا چاہیے۔ نوکری پیشہ افراد کو کام میں آسانی میسر رہے گی، روزگار کی تلاش کرنے والوں کو روزگار مل سکتا ہے، روحانی امور میں بڑی ترقی ہوگی اور مذہب کے شعبے سے تعلق رکھنے والوں کو مالی فوائد اور عزت و وقار میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ مذہبی سفر پر جانے والوں کو خوشی ملے گی اور اکثریت کا سفر بھی ہوگا۔ روحانی وظائف کرنے والوں کو اپنی پڑھائی کا اثر دیکھنے کو ملے گا۔ صحت کے خانے میں اچھے سیارے صحت کے معاملے کو درست رکھیں گے۔ برج جدی کیپریکارن 5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان۔ جدی والوں کے خانہ مال کا حاکم سیارہ اگرچہ کچھ خاص نہیں ہے، تاہم دیگر سیاروں کی اچھی نظرات کی بدولت مالی طور پہ کچھ بہتری کی امید کی جا سکتی ہے۔ آپ کا سیارہ ذوحل فکر میں اضافہ لائے گا، نفسیاتی لحاظ سے طبیعت میں غور و فکر کا مادہ بڑھ جائے گا، زندگی سے پرانی چیزوں اور پرانے خیالات کو دماغ سے باہر پھینک دینے کا خیال آئے گا، زندگی کو از سر نو جائزے کی جانب گامزن ہوں گے۔ ذائچے کا خانہ نمبر 3 انسان کی ذہنی صلاحیتوں سے متعلق ہے، جہاں پہ آج کل سیارہ ذوحل موجود ہے۔ آپ کا سیارہ ذوحل اسی خانے میں داخل ہو چکا ہے، اب طویل عرصے یعنی 2.5 سال تک ادھر ہی رہے گا۔ کاروباری افراد کے لیے یہ ہفتہ ملا جلا گزرے گا، تاہم اسٹاک مارکیٹ سے تعلق رکھنے والے افراد کو مالی فوائد کی امید کی جا سکتی ہے۔ ملازمتی امور میں بہتری رہے گی، تاہم کام بڑھنے کا امکان بھی رہے گا۔ خانہ عشق میں اچھے سیاروں کی موجودگی معاملات محبت کو فروغ لائے گی، محبوب سے وفا ہوگی۔ شریک حیات کے خانے میں سیارہ مریخ اختلاف پیدا کرے گا، لہٰذا شریک حیات کی باتوں سے درگزر کرنا ہی بہتر رہے گا۔ سفری امور سے خوشی ملے گی، روحانی امور بھی بہتر رہیں گے۔ ذاتی صحت کا سیارہ عطارد اچھے سیاروں کے ہمراہ ہے، لہٰذا صحت آپ لوگوں کی اچھی رہے گی۔ برج جلو ایکویریس 5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان۔ دلو والوں کے خانہ مال میں سیارہ ذوحل مالی امور میں سستی لائے گا، روپیہ پیسہ دھیرے دھیرے ہی حاصل ہوگا، آرام آرام سے ہی آئے گا، کیونکہ یہ سیارہ بہت سست رفتار سمجھا جاتا ہے، ایک برج کو کراس کرنے میں 2.5 سال لگاتا ہے۔ جلد منافع دینے والی اسکیموں اور کاروبار میں فائدے نہ ہوں گے، تاہم مل کر کام کرنے والوں کو مالی فائدے ہونے کے روشن امکانات معلوم ہو رہے ہیں۔ ازدواجی معاملات میں بہت بہتری کا امکان ظاہر ہوتا ہے، محبت کے معاملے میں بھی بہتری ظاہر ہوتی ہے۔ نوکری پیشہ افراد کا اپنے ہم پیشہ افراد کے ساتھ کام کرنے والوں سے اختلاف کا خطرہ بھی رہے گا، خطرہ رہنے کے ساتھ ساتھ کام کا دباؤ بھی بڑھ جانے کا امکان ہوگا۔ عزیزوں رشتہ داروں سے تعلقات میں گرم جوشی پیدا ہوگی، اچھی خبر بھی مل سکتی ہے۔ سیاسی افراد کو سخت محتاط رہنا ہوگا، سیاسی افراد کے مخالفین سخت رویہ اختیار کریں گے اور جھوٹے مقدمات کا امکان بھی نظر آتا ہے۔ آرمی سے تعلق رکھنے والے دلو افراد یعنی ایکویریس افراد پر یہ ہفتہ سخت ثابت ہو سکتا ہے۔ کھیل کے شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کو چوٹ وغیرہ لگنے کا امکان رہے گا۔ گھریلو خواتین کو تیز دھار چیزوں کے استعمال میں محتاط رہنا ہوگا، یعنی چھری وغیرہ سے محتاط رہیں، ہاتھ کو کوئی کٹ وٹ لگ سکتا ہے۔ والدین کو اولاد سے تعلق رکھنے والے معاملے میں خوشی ملے گی، اکثر افراد صاحب اولاد بھی ہوں گے۔ جن افراد کو خون اور بلڈ پریشر کے امراض ہیں ان کو محتاط رہنے کی اس ہفتے ضرورت پڑے گی۔ برج پائسز حوت 5 اپریل سے 11 اپریل کے درمیان۔ برج حوت والوں کے خانہ مال میں سیارہ مشتری اور شمس کی موجودگی مالی امور پہ اچھا اثر لائے گی، پیسہ حاصل کرنے میں معاونت حاصل ہوگی، بزنس مین بھاری پرافٹ کمانے میں کامیابی حاصل کریں گے، روپے کے لین دین میں آسانی رہے گی، روپے
کی ریکوری بھی ہو سکتی ہے، یعنی ریکوری کے معاملات بھی بہتر رہیں گے اور قرض حاصل کرنے میں بھی آسانی ہو سکتی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ سے تعلق رکھنے والوں کے پاس چانس ہے، اس سے فائدے حاصل کرنا چاہیے۔ ازدواجی معاملات میں بہتری رہے گی اور محبت کے معاملے میں محبوب سے اختلافات کا شدید خطرہ آ سکتا ہے یا ہو سکتا ہے۔ تعلیمی امور کی طرف رجحان میں کمی واقع ہوگی۔ قانونی معاملات میں مخالفین تاخیری حربے استعمال کرتے ہوئے آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ سیاسی افراد کو اس معاملے میں محتاط رہنا ہوگا۔ عزیزوں کی طرف سے دعوت کا پیغام مل سکتا ہے، عزیزوں سے تعلقات بہتر رہیں گے۔ سفری معاملات میں رکاوٹوں کا سامنا آ سکتا ہے۔ سیارہ زحل تالے میں موجود رہ کر آپ کو پر اعتماد بنائے گا۔ سیارہ زحل کو عموماً منفی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، جبکہ اس سیارے کی کچھ مثبت پہلو بھی ہیں جو نظر انداز کیے جاتے ہیں۔ اصل انڈین اسٹرالوجی میں اسے سخت منحوس سمجھا جاتا ہے۔ یہ ڈس انفارمیشن ہے، ان کی ہی پھیلائی ہوئی ہے۔ صحت کا سیارہ شمس بہتر حالت میں ہے، صحت اچھی رہے گی۔ سیارہ زحل جو ہے ایکچولی یہ سبق سکھانے، زمانہ استاد بھی کہا جاتا ہے۔ صحت آپ لوگوں کی اچھی رہے گی۔ اور یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کے سوالات کا اور کمنٹس کا انتظار رہتا ہے مجھے، اور ہمارے چینل کو کسی طرح کی سپورٹ کرنا چاہے تو وہ یہ میرا واٹس اپ نمبر نظر آ رہا ہے، اور اگر کوئی پرسنل ذائچہ بنوانا چاہے تو اس کے لیے ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ، پلیس آف برتھ کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ فرض کریں اگر کسی کے پاس ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے یا اوریجنل نہیں سمجھتا وہ، تو وہ اپنے ہاتھ کے پرنٹ بھی بھجوا سکتا ہے، اس سے بھی میں گائیڈ لائن دے سکتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے، جلد ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔